ऑल व्यूवर्स एंड लिसनर्स अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर कुछ अच्छी शायरी आपके साथ शेयर करने के लिए एक ये नई वीडियो बनाई है। उम्मीद है इसमें जो शायरी हैं, जो नज़में और गज़लें हैं, उम्मीद है वो आपको पसंद आएंगी। मुझे भी शायरी बहुत पसंद है और ये मैं शायरी की वीडियो, जितनी भी मेरी चैनल पे शायरी की वीडियोस हैं वो शायरी के शौकीन लोगों के लिए हैं, तो ज़रूर सुनिए। कुछ गज़लें, कुछ नज़में मैं आपको सुनाती हूँ। तो पहली गज़ल। हुस्न जब मेहरबां हो तो क्या कीजिए, इश्क की मग़फ़िरत की दुआ कीजिए। इस सलीक़े से उनसे गिला कीजिए, जब गिला कीजिए हँस दिया कीजिए। दूसरों पर अगर तबसरा कीजिए, सामने आईना रख लिया कीजिए। कोई धोखा न खा जाए मेरी तरह, ऐसे खुल के न सबसे मिला कीजिए। आप सुख से हैं तर्के ताल्लुक़ के बाद, इतनी जल्दी न ये फ़ैसला कीजिए। ज़िंदगी कट रही है बड़े चैन से, और गम हो तो वो भी अता कीजिए। अक्ल दिल अपनी अपनी कहें जब खुमार, अक्ल की सुनिए दिल का कहा कीजिए। एक दूसरी शायरी और आपको सुनाती हूँ। वो सितम ढाएंगे मुस्कुरा लेंगे हम, उनसे यूं इंतकामे जफा लेंगे हम। उस नज़र का इशारा जो पा लेंगे हम, करके तौबा वहीं तोड़ डालेंगे दम। तेरी खातिर तेरी दिल दही के लिए, मात खानी पड़ी मात खा लेंगे हम। लाख कांटों से निकलेंगे बचकर मगर, वक्त से कैसे दामन छुड़ा लेंगे हम। दिल ही एक दिन लहू हो के बह जाएगा, तेरे गम को कहाँ तक संभालेंगे हम। आशियाना हमारा जले या रहे, आबरू गुलसितां की बचा लेंगे हम। एक उम्मीद की लौ सलामत रहे, 100 दिए इस दिए से जला लेंगे हम। यूं ही इकबाल गर रब्त उनसे बढ़ा, और दुनिया को दुश्मन बना लेंगे हम। एक और बहुत अच्छी शायरी है, ज़रा सुनिएगा गौर से। वो लब के जैसे सागरो सहबा दिखाई दे, जुम्बिश जो हो तो जाम छलकता दिखाई दे। दरिया में यूं तो होते हैं खतरे ही खतरे सब, खतरा वही है जिसमें के दरिया दिखाई दे। क्यों आईना कहें उसे पत्थर न क्यों कहें, जिस आईने में अक्स ना उनका दिखाई दे। उस तिश्ना लब की नींद ना टूटे दुआ करो, जिस तिश्ना लब को ख्वाब में दरिया दिखाई दे। कैसी अजीब शर्त है दीदार के लिए, आंखें जो बंद हों तो वो जलवा दिखाई दे। क्या हुस्न है जमाल है क्या रंग रूप है, वो भीड़ में भी जाए तो तन्हा दिखाई दे। एक और बहुत पुरानी लेकिन अच्छी शायरी, ज़रूर सुनिए। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक लड़की मैंने देखी थी, वो देख के मुझको हंसती थी और हंसती मुझको भाती थी। वो रात जो मुझ पर बीती थी, वो सब रातों पे भारी थी। उस पल दिल में ये सोचा था, वो वाकई अच्छी लड़की है या मुझको अच्छी लगती है। फिर एक दफ़ा का जिक्र है कि कुछ राहो रस्म से आगे तक हम दोनों में जब बात बढ़ी, कुछ उसकी नज़रें कहती थीं, कुछ मेरा दिल भी धड़कता था, कुछ उसके लबों तक आता था, कुछ सोच के मैं रुक जाता था। ये वाकई अच्छी लड़की है या मुझको अच्छी लगती है। फिर एक दफ़ा का जिक्र है कि भीगी पलकों से उसने कहा, तुम रुक रुक से क्यों जाते हो, दिल मेरा गवाही देता है, तुम सिर्फ मुझी को चाहते हो।
اس پل میں سوچ میں ڈوب گیا، کیا جھوٹ کہوں یا سچ سمجھوں؟ دل جھوٹی گواہی دیتا ہے یا یہ لڑکی سچ کہتی ہے؟ پھر گئے دنوں کا ذکر ہے کہ ہم برسوں بعد جو ملے کہیں، تب جھلمل کرتے آنچل میں وہ کملا ایاسا چاند ملا، افشاں سے دمکتی مانگ لیے، پلکوں پر آنسو کی افشاں، بس درد بھرے لہجے میں کہا، میں واقعی اچھی لڑکی تھی اور صرف تم ہی کو چاہتی تھی۔ ایک اور غزل جو کہ ہمیشہ سے پسند کی جاتی رہی ہے اور میری پسندیدہ غزلوں میں شامل ہے، میں وہ ضرور آپ کو سنانا چاہوں گی۔ ہم کے ٹھہرے اجنبی کتنی مداراتوں کے بعد، پھر بنیں گے آشنا کتنی ملاقاتوں کے بعد، دل تو چاہا پر شکستے دل نے مہلت ہی نہ دی، کچھ گلے شکوے بھی کر لیتے مناجاتوں کے بعد، تھے بہت بے درد لمحے ختم درد عشق کے، تھیں بہت بے مہر صبحیں مہرباں راتوں کے بعد، ان سے جو کہنے گئے تھے فیض جاں صدقہ کیے، ان کہی ہی رہ گئی وہ بات سب باتوں کے بعد، کب نظر میں آئے گی بے داغ سبزے کی بہار، خون کے دھبے دھلیں گے کتنی برساتوں کے بعد۔ یہ شاعری مجھے بہت ہی پسند ہے اور امید ہے کہ آپ کو بھی بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ ایک اور شاعری جو کہ مجھے بہت اچھی لگی، بہت بڑی سی شاعری ہے اور بہت ہی کہنا چاہیے کہ دل کو چھو لینے والی شاعری ہے، وہ میں ضرور آپ کو سنانا چاہوں گی۔ اپنی بیٹی کی تھام کر انگلی چیز لینے میں گھر سے نکلا تھا، ایک بچی نے راستہ روکا، وہ جو بچی تھی 5 سالوں کی، کھوئی سرخی تھی اس کے گالوں کی، کالا چہرہ تو بال بکھرے تھے اس کے چہرے پہ سال بکھرے تھے، سوکھی سوکھی کلائی پر اس نے ایک چوڑی کہیں سے چھوٹی سی جانے کیسے پھنسا کے پہنی تھی، پاؤں ننگے قمیض میلی تھی، لٹکی گردن پہ ایک تھیلی تھی، خالی خولی خلا سی آنکھیں تھیں، جیسے کالی بلا سی آنکھیں تھیں، جیسے چابی بھرا کھلونا ہو، جیسے بوڑھا سا کوئی بونا ہو، اس نے کھولا ادا سے مٹھی کو، ننی منی سی اس ہتھیلی کو، میں نے دیکھا بڑی حقارت سے، ننھے ہونٹوں کی تھر تھراہٹ پہ ایک مشینی صدا کے جھٹکے تھے، 10 روپے کا سوال ہے بابا، میں نے نفرت سے دیکھ کر اس کو ہاتھ جھٹکا کے جان چھوڑے، وہ ہتھیلی وہیں پہ اٹکی تھی، وہ صدا بھی تھمی نہ ایک پل کو، میری عادت ہے پیشے والوں کو 1 روپیہ کبھی نہیں دیتا، میں بھی ضدی تھا وہ بھی ضدی تھی، میں نے دیکھا کہ اس کے چہرے پہ مرتے بچپن کی ہلکی لالی تھی، اس کے جملوں کے سارے لفظوں میں لفظ بابا ذرا سا بھاری تھا، 10 روپے تو وہ تیز کہتی تھی، لفظ بابا پہ ہلکی اٹکن تھی، 10 روپے کا سوال ہے بابا، اس کی اماں نے اس کو رٹوایا، اس کے بابا نے اس کو سکھلایا، 10 روپے تو وہ تیز کہتی تھی، لفظ بابا پہ کیسی اٹکن تھی، خالی خولی خلاسی آنکھوں نے میرے چہرے کو غور سے دیکھا، اس کے قاتل سپاٹ چہرے پہ ایک قاتل سی مسکراہٹ تھی، اس کے ہاتھوں کی انگلیاں مڑ کر پھر سے مٹھی کی شکل میں آئیں، میں نے دیکھا تو اس کے ماتھے پہ ایک عبارت روا سی لکھی تھی، 10 روپے کو سنبھال تو بابا، کام رب نے میرا لگایا ہے، رب نے چھوٹی سی عمر میں مجھ کو دیکھ کتنا بڑا بنایا ہے، ان شریفوں سے اور خانوں سے میرے جیسے ہزاروں بچوں کا ایک لشکر سوال کرتا ہے، یہ جو بچپن کا ایک موسم ہے سارے بچوں پہ کیوں نہیں آتا، روز قبروں پہ دستکیں دے کر میرے جیسے ہزارہا بچے اپنا بابا تلاش کرتے ہیں، تم جو کہتے ہو پیشہ ور بچے اپنے بچپن کی آڑ میں صاحب مال و زر کو تلاش کرتے ہیں، آج سن لو یہ بات اتنی ہے، صدیوں پہلے کہیں پہ کھویا تھا اپنے بابا عمر کو ہم سب نے،
ایسے بابا کی جن کے سائے میں میری جیسی کسی بھی بچی کا کوئی بچپن نہیں مرا گھٹ کر. 10 روپے کا سوال ہے بابا، یہ صدا تو فقط بہانہ ہے، ہم کو بابا کے پاس جانا ہے. 10 روپے کو سنبھال تو بابا.